ابتدا مصطفى انتهى مصطفى واسطة مصطفى دعاء مصطفى ابتدا انتهى واسطة مصطفى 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 سبحان اللہ سبحان اللہ تم نہ سمجھے ہو اس لفظ کا مرتبہ مصطفیٰ تم نہ سمجھے ہو اس لفظ کا مرتبہ یہ وظیفہ بھی ہے اور مشکل واہ واہ مشکل کشا تم نہ سمجھے ہو اس لفظ کا مرتبہ یہ وظیفہ بھی ہے اور مشکل کشا حشر میں اتقیا اصفیا اولیا تم نہ سمجھے ہو اس لفظ کا مرتبہ یہ وظیفہ بھی ہے اور مشکل کشا حشر میں اتقیا اصفیا اولیا سب کے ہونٹوں پہ ہوگا یہ نغمہ سرا بہت اچھا بن گیا جی بولے سدرا بھالے تبھی میں نے کھان ڈالے تیرے پائے پر نہ پایا تجھے یج نے یج بنایا تجھے ہم دھن بتایا ایک بن پڑتا ہوں یہ فسانا نہیں تم نہ سمجھ یہ فسانا نہیں بلکہ ہے واقعہ جبرائیل امین سے یہ پوچھا گیا یہ فسانا نہیں بلکہ ہے واقعہ جبرائیل امین سے پوچھا گیا کون ہے اس میں سب سے افضل بتا بولے اٹھائیے سدرت المنتہا مصطفیٰ مصطفیٰ عرش پر مصطفیٰ جب عرش پر مصطفیٰ جب بلائے گئے ایک لمحہ سے کم میں وہ آئے گئے عرش پر مصطفیٰ جب بلائے گئے ایک لمحہ سے کم میں وہ آئے گئے سارے سامان سجا کر دکھائے گئے چپے چپے میرے کھائے کی بلبلا مصطفیٰ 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 ابتدا انتہا مصطفیٰ مصطفیٰ مصطفیٰ
مصطفیٰ